پاکستان کا سلیٹر گھوڑا گھوڑے کا نام ہے کشش موالی ملکیت گھوڑا جناب عزت امام میاں مدر حسین رائے صاحب رائے صاحب ملسی گیروب جناب سردار شازی خان ویس صاحب سواری دے فریض دے سن جناب میاں سکلین مدر رائے صاحب موالی ہوئی زوار بلال خان کھجی سے یہ بنا زندہ باد تقی خان کھجی سے زندہ باد ماشاءاللہ بہت اچھی یا بات ہے گلانی آستانہ علی شیخ شریف پروگرام کے سرپرست اعلی پیر مدرسے سے ہی گوڑا ناز کی لونہ بات سر کوئی شبدید کہتے ہیں پیچھے
جوڑی سلطان بھائی اپنا عملہ کلیئر کرو زوردار تالیاں زندہ باد دی مدر حسین راج صاحب ویل ڈن بہت اچھی ہاں ہاں جی تیز زور بچیا بہت اچھی حسن محمود گیلانی کی جی فن گرے سر شاباش